वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। साबिक कोर कमांडर कोयटा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तारिक परवेज मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद है। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जनरल साहब ये बयान कीजिएगा कि ये ब्रिगेडियर इम्तियाज साहब जो अचानक आए हैं इतने सालों के बाद जी, आपको कैसे लग रहा है? आप इतने तवील अरसा रहे आर्म फोर्सेस में, ये सारे जब सिविलियन गवर्नमेंट्स आती रही जाती रही, आप अहम ओहदों पे रहे, कैसे देख रहे हैं आप ब्रिगेडियर इम्तियाज के इस वक्त आने को? सडनली आउट ऑफ द ब्लू इनका नमदार होना कोई मतलब ये तो आई एम डाउटफुल, इसलिए कि ये पहले क्यों नहीं बोले, ये अचानक इनको क्यों ख्याल आया कि अभी इनको कुछ कहना चाहिए। मेरे ख्याल में मेरा अपना जाती राय है कि ये आई थिंक ही इज डूइंग इट एट द बिहेस्ट ऑफ समबडी से क्या मुराद है आपकी जनरल साहब? किसकी तरफ आपको लगता है कि खुरा जा रहा है? कि हो सकता है जिस किसी को भी इनके आने से फायदा हुआ हो, वो यानी फॉर इंस्टेंस he has completely cleared the MPM of all whatever allegations that were against them. तो वो मेरे ख्याल में उनको तो फायदा हुआ है इनकी इस स्टेटमेंट से। तो हो सकता है उनकी वजह से हो सकता है किसी और पार्टी की वजह से भी हो। अच्छा, ये ब्रिगेडियर इम्तियाज से आपका कभी वास्ता पड़ा अपनी सर्विस के दौरान? फॉर्चुनेटली फॉर मी एक साल वास्ता नहीं पड़ा। ये जब फौज में थे तो ये भी इंटेलिजेंस के बेसिकली इज इंटेलिजेंस ऑपरेटर, और काफी फियर था, लोग इससे घबराते थे कि ये गलत मलत एलिगेशन लगा लू के लोगों को, यानी जो भी इसे शिकने में आया था छोड़ता नहीं था उसको, यानी ही वुड दिस इज द काइंड ऑफ रेपुटेशन ही हैड कि ये लोगों को तंग नहीं बल्कि उनका कैरियर पर बात करवा देता। आप उनके कोलीग रहे मुशर्रफ साहब के, आपसे क्या हुआ, कैसे नाराजगी उनकी हो गई? आप कोर कमांडर थे और आप पे एलिगेशन लगा कि आप जाके नवाज शरीफ से आपने मुलाकात की है मुशर्रफ साहब को बाईपास करके। जी एक्चुअली काफी लॉन्ग स्टोरी बिहाइंड इट। ये इनसे मेरी नाराजगी काफी पुरानी चली है प्रोफेशनल मैटर्स के ऊपर। बाकी तो मेरा इनके साथ कोई ऐसा नाराज नहीं है, जो कि अभी है, बिकॉज बाद में इन्होंने मेरे साथ बहुत ज्यादतियां की। ये शुरू हुआ जब कारगिल का सिलसिला चल रहा था, तो मैं कोर कमांडर था, और उस दौरान जब ये सिलसिला हुआ तो इन्होंने ये ऑपरेशन किया और बड़ी उन्होंने अपनी कैप में फायदा लगाया कि जी हमने ये कर दिया वो कर दिया। ये महमूद और अजीज और मुशर्रफ और ऑल दीज पीपल दे वर ट्राइंग टू क्लेम लॉट ऑफ क्रेडिट फॉर something which was actually a misconduct of the entire operation. तो वो फिर जब ये किया तो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती थी, ये रीड करते थे, तो मैं इनको हमेशा कहता था कि ये मुश्किल ऑपरेशन है, ये नहीं होना चाहिए, और इसको प्लान करने से पहले मुझे भी शामिल करना चाहिए था, क्योंकि मेरी माउंटेन्स की नौकरी बहुत ज्यादा है। मैं ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल को मैंने 4-5 साल कमांड किया, तो वो इन्होंने क्या सुनी थी मेरी बात। मैं वैसे भी क्वेटा वाली बलूचिस्तान कोर कमांड कर रहा था, तो ये उन्हीं दिनों में फिर इन्होंने जब ये सिलसिला किया तो बड़े ये फूले नहीं समाते थे, या ये बटन खोल के ये महमूद वगैरह ये बात करते थे और वही तक देते थे, ऐसे एकदम कहते थे कि ये नहीं हो सकता और ये देखो हमने कर लिया वगैरह वगैरह। तो जब मैंने कहा मुझे बड़ी खुशी है अगर आपने वाकई ये कर लिया है, तो उसमें मुझसे ज्यादा खुश और कौन हो सकता है, बिकॉज आई एम मैन इन यूनिफॉर्म एंड इफ वी आर एबल टू बीट द इंडियंस दिस इज द बेस्ट थिंग दैट कैन हैपन टू अस। बट अनफॉर्चुनेटली जब एज टाइम वेंट बाय इंडियंस ने प्रिपेयर करके तो जब वापसी पर काउंटर एक्शन किया तो इट वॉज फाउंड आउट के जो ये बोलते थे सब झूठ था कि हमने बंकर बना लिए हैं, हमने ये कर लिया है। इन्हें पाकिस्तान के ऑफिसर्स को जवानों को बेगुनाह मरवाया। यानी हम फौज में है ना जी, तो जब हम कोई ऑपरेशन लॉन्च करते हैं तो हम जब प्लान करते हैं तो कम से कम 50% चांस ऑफ सक्सेस हम अपने जवानों को, अपने जूनियर ऑफिसर्स को देते हैं, और बाकी 50% जो होता है वो उनकी हिम्मत और लक और ये तमाम चीजें उसमें हासिल होती। लेकिन इन लोगों ने तो उनको 10% चांस ऑफ सक्सेस भी नहीं दिया। ये जो इन्होंने कहा बंकर बने हुए हैं, वहां पर सांगड़ नहीं होते, सांगड़ पत्थर पे फिकार के वो बना के खड़े कर दिए, इसमें बैठे, और जो लोग बच के आए ये वो लोग थे जो निकल आए, और जो तो बेहतर है या साहब आप लोग जो बहुत बाद में मुख्तलिफ ब्यूरोक्रेट्स या
ریٹائرڈ جنرلز جو بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں اس وقت ہم نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا. اب یہ بتائیں, اور آپ کہتے ہیں کہ کور کمانڈر, کیا کور کمانڈر کانفرنس میں جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں, اختلاف کر رہے ہوتے ہیں کسی نقطے پہ, تو آپ کے منٹس وغیرہ ریکارڈ ہو رہے ہوتے ہیں, آپ کا پوائنٹ آف ویو اس کا ریکارڈ ہوتا ہے کوئی؟ I have raised this issue in the Corps Commanders Conference and I am the only one. نہیں, کیا اس کا ریکارڈ ہوتا ہے کہ آپ نے اختلاف کیا فلاں وقت؟ ریکارڈ ہوتا ہے, یہ باقاعدہ منٹس ٹائپ ہوتے ہیں, وہ کام لکھتے ہیں, بعد میں یہ جاتے ہیں, جو بھی چیئر کر رہا ہوتا ہے وہ دیکھتا ہے, وہ بزنس کچھ باتیں ڈیلیٹ بھی کر سکتا ہے, لیکن یہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کو یہ انکار کر ہی نہیں سکتے. آئی ایم پریپیئرڈ ٹو ٹیک دیم آن اوتھ کہ میں نے یہ باتیں کی اور انہوں نے یہ باتیں کی, اور ان لوگوں نے پاکستانی فوج کا جتنا مسخ کیا, اتنا برباد کیا کہ آپ اندازہ نہیں. آپ کو جو ہٹایا گیا, آپ کو 12 اکتوبر سے 1-2 دن پہلے ہٹا دیا گیا غالباً, اور وہ پرائم منسٹر کی انسٹرکشن پہ آپ کو ہٹایا جنرل؟ نہیں, مجھے انہوں نے آرڈرز دیے فار امیڈیٹ ریٹائرمنٹ. میں نے مشرف کو بولا کہ یہ کس تاریخ کی بات ہے؟ 12 اکتوبر کو ہوئی ہے, تو اس سے کتنے دن پہلے؟ یہ پہلے 2 یا 3 تاریخ کی بات ہے. اچھا, تو میں نے اس کو یہ بولا کہ میں نے اس فوج میں بہت آنریبلی اور بہت عرصہ نوکری کی ہے, اینڈ آفٹر اے لانگ ڈراؤن پروسیس آئی ہیو ریچڈ ویئر آئی ہیو ریچڈ. ٹھیک ہے نا, تو اس طریقے سے میرا جانا یہ غلط ہے. آپ تو یو شوڈ گیو می سم ٹائم ٹو ریکلیکٹ مائی سیلف. اور ایک دم جیسے ایسے ہی ہوتا ہے جیسے جی آپ ٹرین میں جا رہے ہیں, ایک دم گاڑی چلتی جا رہی ہے, سڈنلی دیر از اے کریش اینڈ ہر چیز دیکھا جاتی ہے. تو دیٹ واز دی کائنڈ آف مینٹل اسٹیٹ آئی واز ان. اور میں نے اس کو آئی آسک فار 7-8 days, اور اس میں انہوں نے پھر کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, آپ 12 یا 13 تاریخ تک یو کین اسٹے ان دی آرمی. اور 12 تاریخ کو انہوں نے وہ کر دیا, اور جس کی پہلے میرے ذاتی خیال میں پہلے سے ان کی ڈے آ رہی تھی مشرف صاحب کی, اور وہ جب انہوں نے کر دیا تو اس کے بعد پھر باقی ریسٹ از نون ٹو ایوری باڈی, اینڈ دیٹ واز مائی لاسٹ ڈے ان یونیفارم. لیکن آپ کو کوئی علم نہیں تھا کہ آج کیا ہونے والا ہے؟ جی مجھے بالکل علم نہیں تھا, بلکہ علم ٹو دی ایکسٹینٹ اتنا ساتھ کچھ ہو رہا ہے. میں آفس میں گیا. کہاں میں تھے آپ؟ کون سے آفس گئے آپ؟ میں کوئٹہ میں. کوئٹہ میں, اچھا ٹھیک ہے. کوئٹہ میں تو 12-13 نائٹ تھی یا 13 کی, تو اس دن میں یونیفارم میں تھا, دیٹ واز مائی لاسٹ ڈے. تو میں آئی وینٹ ٹو دی آفس اینڈ آئی گیٹ اے کال فرام دی ایمو ڈائریکٹریٹ. بریگیڈیئر پاشا تھے, بعد میں جنرل پاشا. تو جب انہوں نے دیکھا کہ میں آگے سے سارے کوئز بول رہا ہوں, فوراً ٹیلی فون بند کر دیا. دے تھاٹ کہ شاید کوئی ایکٹنگ کور کمانڈر وہاں پر موجود ہوگا جس سے وہ بات کریں گے. تو میرے ساتھ انہوں نے بات نہیں کی. خیر میں جب یہ دیکھا کہ دس از دی کائنڈ آف سچویشن, تو مجھے پتہ چل گیا کہ دے آر اپ ٹو سم تھنگ. تو میں نے پھر آئی کالڈ دی نیکسٹ ان کمانڈ میجر شاہد, وہ یہ بعد میں یہاں پر پبلک سروس کمیشن کے چیئرمین بھی رہے ہیں یہاں پر. تو ان کو میں نے آئی کالڈ ہم اینڈ ہینڈ اوور دی کمانڈ ٹو ہم, اینڈ آئی سیڈ گڈ لک ٹو یو, ڈو واٹ ایور یو آر آرڈر ٹو ڈو, بیکاز آئی ایم ناٹ اے پارٹی ٹو آل دس. اینڈ اس کے بعد پھر میں اپنے گھر چلا گیا, اینڈ نیکسٹ ڈے آئی واز آؤٹ آف یونیفارم. مشرف صاحب کو نواز شریف نے غالباً کمزور سمجھ کے یہ پوزیشن دی تھی چیف آف آرمی اسٹاف کی, اور سفارش بھی تھی چاہے چودھری نثار صاحب کی کسی کی. اس وقت جو خبریں گھوم رہی تھیں جب یہ پروموشن کا سلسلہ چل رہا تھا, ایک تو یہ مشرف صاحب جا کے جہانگیر قیامت کی behind his back, without his knowledge, without the knowledge of Pakistan Army, he used to go and meet Mr. Nawaz Sharif and Mr. Shehbaz Sharif. وہ جا کے ان کو ملتا تھا, اور he would discuss all kinds of things کہ آپ مجھے بنائیں گے تو یہ کروں گا تو وہ کروں گا وغیرہ. یہ ایک پرسپشن تھی یا ایک سوچ تھی یا ایک بات چلتی تھی اس وقت فوج میں کہ یہ جا کے ان کو ملتے ملاتے ہیں. مشرف صاحب کے پولیٹیکل ایمبیشنز آپ کو لگتے تھے جب یہ ملتے تھے نواز شریف سے, یا اور بھی کوئی رابطہ تھا ان کا؟ جی میرے خیال میں ان کا رابطہ ہمیشہ سے تھا ود دی ایم کیو ایم. اچھا, یہ کیسے کہہ رہے ہیں, یہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ کور کمانڈرز کانفرنس میں ان کی یہ کھل مکھلا سپورٹ کرتے تھے, اور یہی جو واقعہ ہوا جس میں کلیم کیا جاتا ہے کہ ہزاروں افراد کا قتل عام ہوا اور وغیرہ وغیرہ, تو ان دنوں میں جنرل جہانگیر قیامت یعنی آپ بات کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کے دوسرے دور کی جب کراچی میں آپریشن ہو رہا تھا؟ جی میں آپ کی بات کر رہا ہوں. اور یہ اس وقت ڈی جی ایم او تھے؟ یہ اس وقت کور کمانڈر تھے. ٹھیک ہے. تو جب یہ ڈی جی ایم او تھے اس وقت جنرل نصیر اختر کور کمانڈر تھے وہاں پر, اور جنرل اقبال
اس وقت بریگیڈیئر تھے، وہ چیف آف اسٹاف تھے.